تمام نین میں درخواست کروں گا خطیب عالم اسلام وکیل عالم محمد جناب علامہ علی داسر الحسینی صاحب سے ایک آپ سے مخاطب ہوں بر محمد اہل بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا مولانا ابی القاسم محمد سبحانہ تعالیٰ فی کلامہ المجید بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا ہو صدق اللہ علی العظیم صلوات پر محمد و اہل بیت محمد دعا ہے نواز و ناشی مالک صاحب کی اس محنت میں قبول اور منظور فرمائے اور مالک صاحب بار میں مجھے سائن کے لیے جا رہے ہیں خالق کائنات میں توفیقات اضافہ فرمائے عافیت فریض حج ادا کروں گا توفیق میں جناب کے سامنے سورہ مبارکہ بقرہ کی آیت الکرسی کا پہلا حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس آیت مزید دی اس حصے کی اہمیت کچھ تنقیدہ نہ رہے مزید بدھ جاندی بھی کل جڑا دن گزریا حضرت امام رضا علیہ السلام کی ولادت تے بہت سعادت سی سب اچھے امام دا اور انہوں نے فرمان نال اس آیت کی فتح کی اور اہمیت کو جاگر اور اہمیت واسطہ ہوتی مختصر آیت کی فتح اللہ لا الہ الا ہوا اللہ ہے لا الہ الا ہوا کوئی بھی لائق عبادت نہیں مگر وہ اللہ ہے اللہ ہو اللہ ہے لا الہ کوئی لائق عبادت نہیں کوئی اس قابل نہیں کہ اس کی عبادت کی جائے الا ہوا مگر وہ کون اللہ حضرت امام رضا علیہ السلام کا انتظار ہونے سے نشہ پوری چوبی ہزار محدثین کھڑے سن قلم دعات کاغذ لے کے کہ رسول اللہ کا بیٹا تشریف لے آئے تو انہوں نے زبان تو کوئی ایک حدیث حضور کی سنی ہے تو سن کے لکھی چوبی ہزار محدثین کھڑے سن چوبی ہزار چنگ چی کے ڈرائیور نہیں سن کھڑے چوبی ہزار محدثین کھڑے سن نشاپور کہ اٹھواں امام تشریف لے آئے تو انہوں کو کوئی ایک حدیث سرکار دو عالم کی اسی سنی ہے سن کے لکھی یہ تو بھی ایک نتیجہ ہے جس زمانے میں حدیثہ بنان کا روایتہ کڑن کا کارخانہ سی اس دور میں بھی بندے چاہتے سن کوئی مستند حدیث ملے گی سرکار دو عالم دی صحیح حدیث ہوئے لوگ منتظر سن حضرت امام رضا علیہ السلام تشریف لے آئے تو لوگ پہلے مطالبہ کیتا کہ پہلے زیارت کرائی جائے چہرہ مبارک دی اس تو بعد حضور دی کوئی حدیث سن سنائی نہیں یہ بھی ایک لطف ہے کہ انہوں نے محدثین نے فیصلہ دیتا پوری دنیا کو کہ حدیث لینی ہوئے تو کسی ایسے کو لے دی ہے جہاں چہرہ ویکھنا بھی عبادت جی پہلے زیارت کی جائے پھر وہ ایک حدیث لے جائے حضور نے زیارت کروائی تو اس کے بعد حضور نے یہ حدیث لکھوائی ارشاد فرماندے نے یہ حدیث جو میں آپ کو بیان کر رہا ہوں یہ روایت کی ہے مجھ سے میرے باپ نے اور میرے باپ ہیں موسیٰ یعنی موسیٰ قاسم اور ان سے روایت کی ہے ان کے باپ صالح ان سے روایت کی ہے ان کے باپ محمد باقر ان سے روایت کی ہے حضرت زین العابدین فرماتے ہیں ان سے روایت کی ہے ہماری جد حسین اور حسین علیہ السلام سے روایت کی ہے ہمارے دادا علی نے اور علی سے روایت کی ہے رسول اللہ نے اور رسول اللہ نے یہ بات کی ہے اللہ سے سنائیے وہ سنو تو دیکھو قرآن نال کی میں مطابقت کرتی ہوں یہ لائٹ نہیں لینا معمولی نہیں لینا
نہ قرآن کی آیت معمولی ہوتی ہے نہ معصوم کا فرمان معمولی ہے، لیکن اس ہدایت ہی ہدایت. امام نے فرمایا کہ یہ روایت ہم تک پہنچی ہے، اللہ نے فرمایا ہے کہ لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے، لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے، یوں کلا ہے، لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے. جو اس میں داخل ہو گیا وہ محفوظ ہو گیا، جو اس میں داخل ہو گیا وہ عمل میں آ گیا. لا الہ الا اللہ حدیث وچ بھی لا الہ الا اللہ، اور جڑی میں آیت پڑھی ہے ادھر وچ بھی لا الہ الا اللہ، یہی میرا موضوع ہے. لا الہ الا اللہ پتہ دین کی ابتدا ہو رہی ہے اور مجلس کی ابتدا بھی اتنی ہونی چاہیے. لا الہ الا اللہ، حضور نے فرمایا، اللہ فرماتا ہے کہ لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے. جو اس کلمہ توحید کے حصار کے اندر آ گیا وہ محفوظ ہو گیا. اس کے بعد امام فرماتے ہیں کہ اس قلعے میں داخل ہونے کی کچھ شرطیں ہیں، ان میں سے ایک شرط میں اس میں داخل ہونے کے کچھ شرائط ہیں، اور ان شرائط میں سے ایک شرط میں ہوں. لا الہ الا اللہ کی اہمیت ناطے سے انشاءاللہ ایک حصار ہے. امام مالک نے کسی شاگرد کو کسی پوچھا کہ کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ لا الہ الا اللہ میرا کلا ہے، جنہ جس داخل ہو گیا اللہ فرماتا ہے محفوظ ہو گیا، امون ہو گیا. انہوں نے کیا یہ روایت کچھ نہیں ہے، اس کا یہ روایت بیان کی تھی موسیٰ حضرت علی رضا نے، نہ موسیٰ کاظم تو، موسیٰ کاظم نے اپنے باپ تو، نہ اپنے باپ تو، نہ اپنے باپ تو. جب اس راوی دسے نہ حضرت علی تک، اس کا تو حدیث کی سند پہ لینا ہے، انہاں راویاں دے نام لکھ کے پاگل تے گل چھپا لیے تو ٹھیک ہو جائے. پھر سمجھا ہوگا انہاں راویاں دے اسمائے گرامی لکھ کے پاگل دے گل چ تعویذ بنا کے پایا جائے نا، پاگل دے گل چ اسمائے گرامی تے وہ پاگل ٹھیک ہو جائے گا. یہ فیصلہ بعد میں تسی فیصلہ کرو. اے جڑا پاگل ہوندا ہے تے کتا ہی تکلیف ہوندی او نا، اجا جڑا پاگل ہوندا ہے یہ دی ارک نو سٹ وجی ہوندی، پاگل نو تکلیف کتے ہوندی دماغ نو. اے دا مطلب اے کہ نا راویاں دے نام لکھ کے گل چ پایا جائے تے دماغ ٹھیک ہو جاندے. میرا خیال ہے بندے نو ہن سوچ لینا چاہیدا ہے کہ کدی آل تے نا دماغ ٹھیک کر دیندے نے، اونوں بخار نال ہزیان کیسے ہو جائے. نتیجہ جناب تک پہنچ گیا. موضوع ہے میرا لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائے نہیں. ساڈے تے جڑے جھوٹے مقدمے بنائے گئے نا مذہبی شیعہ دے، انہاں مقدمیاں چ یہ بھی ایک مقدمہ ہے کہ اے اللہ معبود دی عبادت نہیں کرتے تے ہور کئی لوگاں دی عبادت کرتے نے، پتہ کدی بات کرتے ہیں، پتہ نہیں کدی عبادت کرتے ہیں. اجے تک لوگاں نے شک ہے جا رہے ہیں ملک صاحب بچتے ہیں، یہ واپس آؤ گے تو قرآن چکایا جب کعبہ ویکھیا جائے کہ نہیں، روزہ سول تو گئے ہو کہ نہیں. میرے پانچ بچے ہیں نا، کس بیوی کے چوں پانچ بچے. میری سس نے میں نے پنجا بچیاں تو بعد پوچھا سی پتر تسی بھی مکے جاندے ہو؟ میں کیا مائیں تو منگنی تو پہلے پوچھنا سی. بندے نے جڑے جھوٹے مقدمے بنائے نے پراپیگنڈا کیتا ہے ساڈے خلاف. میں چاہنا کہ ہر مجلس کی ایک پراپیگنڈا کا کم از کم دور کیتا جائے، ازالہ کیتا جائے، اور بندے نو دسیا جائے کہ ساڈا مذہب کی ہے، ساڈا دین کی ہے، ساڈے آئمہ سانو کی دے دے. لوگاں تک پتہ نہیں کی اتنا وا ساڈے متعلق پہنچیا ہے. میں جڑی اج خبر دینا چاہنا ہوں وہ یہ کہ مختلف ساڈے بندے تے ساڈے تک نیڑے جنہ بندے ہیں کدی نیڑے آؤ تو پتہ لگے، نیڑے نہ ساڈے نیڑے نہ آؤ تو بڑے نقصان ہوئے. آپ بندے نو انہاں آکھیا احتجاج کرو، انہاں دکاناں ساڑ چھڑی، صرف ساڈے نیڑے نہ آؤ دی وجہ توں ساڈے نیڑے آئے انہاں نو پتہ ہوندا احتجاج کیوں کری دا. ساڈے بندے قریب نہیں لگے آئے، خدا دی قسم ساڈے تو دوری دیکھو نا، نقصان ہویا بندے نو. انہاں آکھیا احتجاج کرو، نبی پاک دے خلاف فلم بنی ہے احتجاج کرو. پھر جڑا احتجاج ہوا تھوڑے سامنے لوکاں بینک لوٹ پے نے، لوکاں گڈیاں ساڑ چھڑیاں، لوکاں سی این جی تے پٹرول پمپاں نوں اگ لا چھڑیاں. کدی ساڈے نیڑے آئے اُدھر تے انہاں نوں پتہ ہوندا کہ احتجاج وچ اپنے آپ نوں ماری تے اگلے دا گھر نہیں ساڑی. احتجاج دا ایک طریقہ ہے جی، احتجاج وچ سٹ ماریے تے اپنے سینے تے ماری دیے اگلے دا گھر نہیں ساڑی. انہاں بے چاچیاں نے جڑا احتجاج کیتا وہ ساری قوم بدنام ہوئی ہے یا نہیں ہے؟ ساڈے کول سکھ رہا سی احتجاج کیویں کریدا، نہیں تو نواز شریف کو پوچھ لینا سی. پھر نون لیگ نے بھی احتجاج کیتا سی نا چیف جسٹس آف پاکستان بحال کرانے واسطے. اگر تمہیں تھوڑا یاد ہوئے تو چیف جسٹس میں بحال کرانے واسطے نواز شریف تو شہباز شریف نے ایک ریلی کری سی، اور میرے کو اخبار موجود ہے نون لیگ کا
ماتم کرتے لائے نے برینا پائی نے تے ماتم دی میں تصویر بخا سکدا اخبار دی میرے گھر موجود ہے لائبریری چ رکھی ہے میں نون لیگ کا لاہور کی سڑکوں پر سینا کوپی نون لیگ دے بندے میں پوچھا سی یہ ماتم پہ کر دے ہو اس کا ظلم تھوڑا پہ ہوتا ہے اس کا فرمایا ماتم نے لاہور کیا کالا شاہ کاکو آدھے چیف جسٹس آف پاکستان سرکاری صاحب نے بحال کر دیتے کیا برکت نے ماتم دیا بہال کر چڑیا ماتم نال جی بہال نہ کر دے تو نہ تو اپنا زنجیر بھی مارنا احتجاج کرنا سی سارے قریب آؤ اچھی تم دسی سا مذہب کی لا الہ الا اللہ تو پڑھنا چاہنا تھوڑا لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا عبادت کے کوئی لائق نہیں دوے ہاتھ میرے قرآن تے نے اسی معبود اس اللہ نو مننے ہاں جنوں علی بھی سجدہ کرے سر اٹھاؤ جنوں مصطفیٰ بھی سجدہ کرتے ہیں جنوں شبیر بھی سجدہ کرتے ہیں ساڈے متعلق بندے شک کرتے ہیں کہ اے اللہ تو علاوہ کسی کی عبادت کرتے ہیں اصل گل یہ کہ 5000 کا نوٹ دئیے نا بچے نو تے آکھیا ادھا کلو دہی لایا انہوں کوئی نہیں دیتا یار 5000 روپیہ بندہ بال میں دے سوچا کہ وہ دہی لیا دکان سے جانا وہاں پترا کتوں ہاتھوں نہیں لیا تیرا کی خیال ہے میں کرالی چھڈ کے پام لگتا پھر اساں ممبر تو گلیں ایڈیاں دیا بٹیاں کیتیاں نے جنہوں کا پان ہی نہیں ہوا گھر سر اٹھا ایڈی ایڈی وڈی بندے گل کر کے ٹر گئے ہیں جنہوں کا چینج نہیں ہوا جدو چینج نہیں ہوا تو پھر چینج نہیں ہوا چینج نہیں ہوا تو پھر چینج نہیں آیا میرا دل کرتا پھر چینج آئے تو چینج رہنا پڑنا تشریح کرو گلوں کی تشریح کرو گے تو گلوں لوگوں تک پہنچنی ہو جب تشریح نہ پڑھے لکھے بندے بیٹھے ہو تشریح نہ کرو گے گل تشنا رہ جائے گا مثلاً یہ گل تشنا رہ گئی ہے کہ کسی بندے نے بیان کیا ہے کہ النظر الی علی کی عبادت ہے حضرت علی کا چہرہ ویکھنا عبادت ہے لوگوں کو شک پی گیا کہ عبادت حضرت علی کی کر دیں یہ معبود نہیں چھڈ گئے اسی نیا بھی دینا صفائی بھی دینا تو آ کے ویکھو باب وضو کھڑا تو قرآن تو میرا ہاتھ ہے مجلس کی ابتدا ہے شبیر تے خون دی قسم قرآن تے میرے ہاتھ ہے اے تو اگے ساڈا کوئی نیا نہیں امام حسین دے بے گناہ خون دی قسم قرآن تے میرے ہاتھ ہے علی دا منہ ویکھنا علی دی عبادت نہیں اللہ دی عبادت اے تو کنے شک پایا کہ حضرت علی دی اسی عبادت ہے حضرت علی دا چہرہ ویکھنا علی دی عبادت نہیں عبادت تے ہوندی ہے جڑا معبود ہے پہلے تو پہلے تو پہلے تو پہلے چاہیے تو حضرت آدم ہی آدم
آدم دے ویلے بھی معبود ہوئی سی تے جڑی آدم تو پہلا مخلوق سی نا انہاں دا بھی معبود ہوئی تہاڈا کی خیال آدم تو پہلے مخلوق کوئی نہیں سی ہاں تو جو فرمایا جو مخلوق موجود سی فرشتے بھی آدم تو پہلے ہے سن جنہاں نوں اللہ آکھیا میں آدم بنان لگا یار فرشتے تے ہے سن انہاں فرشتیاں نوں پہلا بھی ایک مخلوق سی جنہاں کولوں فرشتیاں تسبیح سیکھی ہے انہاں ملائکہ تو پہلا بھی ایک مخلوق موجود سی جنہاں کولوں ملائکہ نے عبادت دے طریقے سیکھے نے او مخلوق کیڑی ہے اس مخلوق دے مرکز دی آواز ہے اول ما خلق اللہ نوری سب سے اول اللہ نے میرے نور کو خلق کیا اے حضور دے فرمان کو جناب سنیا نا سب سے اول اللہ نے میرے نور کو خلق کیا میرے نور کو خلق کیا پورے اعتماد نال کہہ رہا سب تو اول اللہ نے حضور دے نور نو خلق کیتا سب تو پہلے مصطفیٰ دا نور خلق ہویا خلق ہویا سب تو پہلے اللہ نے مصطفیٰ دے نور نو خلق کیتا مصطفیٰ دا نور خلق ہویا جنہیں خلق کیتا ہے نا او معبود ہے بڑی ضروری گلا کرنا چاہنا میرے مذہب کے الزام نے الزام توڑنا چاہنا بڑے اچھے طریقے سے معبود کل بھی او سی تے معبود آج بھی اوئے جڑے بندے شک کرتے ہیں کہ یہ بندے کسی ہور نوں معبود منتے نے جھوٹ بولتے ہیں بتان ہے الزام ہے کائنات تے کو مذہب پکھا میرے وہ قرآن چاہ چلے آتی جی قرآن لائے کہ تو دس گرو مذہب دا بندہ سر گرو دسے اللہ دی کائنات اچھ اسلام اچھ کو ایسا مسلک پکھا جس مسلک دا امام او دی عبادت کر کر کے زین العابدین ہو گیا مہربانی جناب شکریہ اے اللہ اوہی معبود ساڈا خلیفہ مننے ہیں تو کوئی بلا فصل مننے ہیں اس کوئی شک نہیں سب کوئی تمہارا کی یہ سب کچھ آ کے خود کچھ ماہے بدیا کرائے رہے کہ یہ اللہ کے پچھوں معبود بھی انہوں نے مانتے غلط ہے جھوٹ ہے حضرت علی علیہ السلام تے شک ضرور پہ ہے شک پہ ہے بندے ہم کو کدھر یہ رب تے نہیں شک پہ ہے سانو نہیں پہ میں پھر کہہ رہے ہیں سانو نہیں پہ بندے ہم کچھ لوگوں شک ضرور پہ ہے کہ حضرت علی کدھر خدا معبود یا رب تے نہیں شک پہ یہ گھر صحیح وہ میں دس دینا وہ نبی بھی فرمایا سی بھی شک پینے تو شک بھی چنگیا چنگیا نو پہ فیصلہ بات تے پتہ نہیں شاعر سن جائے کتھوں دسن میرا خیال شیر پڑھیا جی نہ نہ دس بھائی شیر پڑھیا ہوا کام کی میں اس وجہ سے موجود سی انہوں نے فرمایا کہ کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے علی ہوتا ہی وہ ہے جو نامعبود ہوتا ہے وہ بندے دا دے دیتی اجے میں پورا ٹکا کے نہیں پڑھیا تو اٹکو میں دا دے نہیں سکتا لیکن میں ٹکا کے نہیں پڑھیا لفظ کی سن کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے وہ جو معبود آخیا تھا کہ بابا جی اس کے کھڑے ہوئے مجلس انہوں نے آخیا پترا کی آخے انہوں نے آخیا کبھی بندہ کبھی مولا کبھی معبود ہوتا ہے اس آخیا بچیا جڑا بندہ ہوگا نا ایک باری بھی وہ معبود نہیں سارو جڑا بندہ ہوگا نا بچیا وہ بندگی کرے تو بندہ ہوتا ہے تو جی بندگی کیتی جائے نا وہ معبود ہوگا جی بندگی کیتی جائے وہ معبود ہوتا ہے جڑا بندگی کرے وہ بندہ ہوتا ہے تو بندہ معبود نہیں ہوتا تو معبود کدی بندہ نہیں انج کدی نہیں ہویا کبھی بندہ تو کبھی معبود انج نہیں ہوتا وہ پریشان ہو گیا مجمع سارا داد دے بھائی تاری تم پتا جس گل سے بندہ داد دے پائے وہ تو پکا تو ہو جائے یار جی بندہ آپ نے سبحان اللہ کیا بات ہے تک وہ آ کے تو غلط آ کے اگر غلط آ گیا تو داد کا دی دیتی بندے پریشان ہو گئے نا پورا مجمع چپ ہو گیا بابے ہی ہونے تمہیں پتا وہ نہ کہ بچیا جا بندہ ہوگا وہ معبود نہیں ہوتا تو جا معبود ہوگا وہ بندہ نہیں ہوتا اگلی گل بڑی سونی مکی وہ بزرگ آخر لگے وہ بچیا یہ تھوڑی گل نہیں آج سونی کی تھی اگر کہ کبھی بندہ کبھی مولا یہ تھوڑی گل نہیں کہ کوئی اللہ کا بندہ بھی ہوگا تو ساری کائنات کا مولا بھی ہوگا کیسی گل ہے کیسی اس بندے کی شکل کہ اللہ کا وہ بندہ ہوگا اللہ کا وہ بندہ ہوگا تو ساری کائنات کا مولا ہوگا یہ گل تھوڑی ہے کہ معبود انہوں یا کی نوالی
ਨਹੀਂ ਵੀ ਮਾਬੂਦ ਆਉਂਦਾ। ਉਹ ਬੰਦੇ ਖੁਦਗਾਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਬਦ ਅਕੀਦਾ ਹੈ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਹਿ ਜਾਓ, ਹੋ ਸਕਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਬਹਿਣਾ, ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਆਖ ਵੀ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ, ਬੰਦਾ ਬੰਦਾ ਤੇ ਮਾਬੂਦ ਮਾਬੂਦ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਹਿ ਜਾਓ, ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਨਾਲ ਲੱਗਾ ਸੀ, ਉਹ ਸ਼ਾਇਰ ਤੂੰ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਬਹਿੰਦਾ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਬਿਆਂ ਦੇ ਮੁਤਲਕ ਮੈਂ ਮਗਰ ਬੈਠਾ ਸਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਕਿ ਬਾਬੇ ਬਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ। ਬਾਬਾ ਇੱਕ ਐਸੀ ਸ਼ਾਇਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਤਰਾਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਉਹਦਾ ਇਤਰਾਮ ਸਾਰੇ ਕਰਦੇ। ਬਾਬੇ ਕੋਲੋਂ ਬਾਹਰ ਭੱਜ ਕੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਗਲੀ ਚੋਂ ਭੱਜ ਕੇ ਤੇ ਬਾਬਾ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦਾ। ਬਾਬਾ ਕੀ ਉਹ ਕੀ ਤੂੰ ਨੂੰ ਫੜਿਆ, ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਜਾ, ਫਿਰ ਘਰ ਆਇਆ। ਉਹ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਬਾਬਾ ਤੇਜ਼ ਨੰਗੀਏ ਤੇ ਸੌੜਾ ਪੈ। ਉਹ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕੰਧ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਲੱਗ ਲੰਘਾ ਤੇ ਫਿਰ ਬਾਬਾ ਕਹਿੰਦਾ ਲੰਘ ਜਾ ਬਾਬਾ ਵੱਢਦਾ ਹੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਬਾਬਾ ਛੁਪਦਾ ਹੀ ਨਾ, ਬਾਬੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਜਾਗਣਾ ਹੁੰਦਾ। ਲਓ ਜੀ ਸਵਾਦ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਆਇਆ, ਮੈਂ ਮਗਰ ਬੈਠਾ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਗ ਗਿਆ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਕਦੀ ਬੰਦਾ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਆਖਿਆ ਪੜੋ ਜੀ ਪੜੋ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਕਦੀ ਬੰਦਾ ਕਦੀ ਮੌਲਾ ਕਦੀ ਮਾਬੂਦ ਹੋਤਾ, ਬਾਬੇ ਨੇ ਫਿਰ ਹੋਣਾ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਪੁੱਤਰਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਪੰਜਾਬ ਵਾਰੀ ਆਖਿਆ ਨਾ ਆਖ ਗਿਆ ਬੰਦਾ ਆਖ ਗਿਆ ਮਾਬੂਦ ਆ, ਕੀ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਮਜਮਾ ਸਾਰਾ ਆਉਂਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਹਿ ਜਾਓ, ਜਿਹੜੀ ਬਾਬੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਬੜਾ ਸਵਾਦ ਆਇਆ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਸਾਰੇ ਚਵਲ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਗੱਲ ਤੇ ਬੜੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਚਵਲ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਮੈਂ ਸਿੱਧੀ ਗੱਲ ਪੈ ਕਰਨਾ, ਪੁੱਠੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਦੋਸਤੋ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਮਾਬੂਦ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਬੂਦ ਹੈ ਉਹ ਬੰਦਾ ਨਹੀਂ। ਹਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਕਿ ਕਿਤੇ ਮਾਬੂਦ ਤੇ ਨਹੀਂ। ਅੱਗੋਂ ਸਾਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇਹ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਵੀ ਅਲੀ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਕੌਣ ਆਉਂਦਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਬੂਟੀ ਪੀਂਦੇ? ਮੈਂ ਪੀਂਦਾ ਹੂੰ, ਮੈਨੂੰ ਮੈਨੇ ਕਦੇ ਚਰਸ ਪੀਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਅਲੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਭਾਈ। ਅਸੀਂ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੂੰ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਉਹਦਾ ਜ਼ਾਤੀ ਫੈਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਮਜ਼ਹਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮਜ਼ਹਬ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ, ਮਸਲਕ ਸਾਡਾ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ। جس طرح ستاروں میں چاند ہوتا ہے اس طرح شافعی کی حیثیت چاتاروں میں چاند جیسی ہے۔ اتنے بڑے عالم کا نام، اتنے بڑے انہوں نے مجتہد کا نام، مفتی کا نام، اور ایک فقہ کے امام کا نام شافعی ہے۔ وہ فرماتے ہیں ماتا شافعی لا سیدری علی ربہ ام ربہ اللہ، شافعی مر گیا لیکن سمجھ نہ سکا کہ اللہ رب ہے یا علی رب ہے۔ سب اٹھا دینا، مر گیا شافعی لا سیدری یدری لیکن ادراک نہ کر سکا کہ علی رب ہے یا اللہ رب ہے۔ یار دکھ دی گل ہے، گوٹی پیندے سن حضرت امام شافعی، چرس پیندے سن نشائی سر، نعوذ باللہ من ذلک۔ پھر دکھ بھی لگتا ہے، لگے گا مینوں جے تہانوں تاں کوئی گل نہ پہنچی تاں بھی لگے گا۔ او یار قرآن دا نام ہی شک تیرے اماماں نوں پیندا تے کافر اسی ہو گئے۔ جڑے جاگ رہے ہو مینوں نہ بابا دے ساتھ ہو ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਨਾ ਅਲੀ ਤੇ ਅੱਲਾ ਹੁੰਦਾ, ਮੇਰੇ ਇਸ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪੈ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਮਦਦ ਛੱਡ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਸਾਦਾ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। 21 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਆਂਦਾ ਮਸ਼ੀਆ, ਇਹਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ, ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸ਼ੱਕ ਕਰੇਗਾ। ਅਲੀ ਦਾ ਨੇ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ, ਤੌਹੀਦ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੈ। ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ, ਸਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਹੈ ਤੌਹੀਦ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਅੱਠਵੇਂ ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜੋ ਇਸ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋ ਜਾਏ ਉਹ ਮਹਫੂਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸ਼ਰਾਇਤ ਮੈਂ ਫੇਕ ਸ਼ਰਤ ਮੈਂ ਵੀ ਹੂੰ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਇਮਾਮਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪਿਆ ਅਲੀ ਤੇ ਰੱਬ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ। ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ? ਸਾਡੇ
کیتا ہے توحید نے، جنہیں مضبوط رکھے وہ ہے ولایت علی ابن ابی طالب۔ مہربانی شکریہ۔ کیوں؟ اس بچے کو پتہ ہے پہلے اکھنا اشہد ان لا الہ الا اللہ، پھر اکھنا اشہد ان محمد رسول اللہ، پھر اکھنا اشہد ان امیر المومنین علی ان ولی اللہ۔ یہ 21 سال دے نہیں 10 سال دے بچے نو شک نہیں پہ سکدا، کیونکہ اسا انہاں نو رٹوا چھڑیا کہ علی اللہ نہیں اللہ دا ولی ہے۔ ہاں جی، اللہ تو علاوہ دوسرا معبود نہیں، اللہ تو علاوہ جڑا اللہ نہیں وہ معبود نہیں۔ سمجھا، پک کر لو، پک کر لو، پھر یقین کر، اللہ تو سوا کوئی معبود نہیں، اللہ تو سوا مصطفیٰ بھی او دا عبد ہے۔ نہیں، قرآن پڑھو، سبحان الذی اسرا بعبدہ، سبحان ہے وہ ذات جو لے گئی اپنے عبد کو۔ وہ جی ذات لے گئی ہے نا، وہ معبود ہے۔ ٹھیک ہے، یہ مطلب کچھ گلا ہوں۔ میں ایک آیت پڑھنے لگا، دیکھو میرے اس مکمل کیا، سورہ مبارکہ مائدہ دی آیت ہے، یہ ستواں پارہ، بروز معاشر ایک نقشہ ہے جڑا اللہ نے قرآن چ کیتیا ہے، اللہ سبحانہ حشر کا نقشہ۔ اللہ فرماتا ہے وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ، اس وقت کو یاد کرو جب اللہ کہے گا مریم کے بیٹے عیسیٰ سے، عیسیٰ جی حاضر ہو جاؤ، جی حاضر ہو، منن والے کتنے نہیں، جی ہو آ میرے مگر کھلوتے نے، ہوں مگر کھلوتے نے منن والے، اگے کھلوتے نے عیسیٰ۔ ہوں لطف ہونا خالق فرما رہا ہے، ہوں دیکھو اللہ مخاطب ہے تو عیسیٰ مخاطب ہے، کون کھلوتے ہیں وہ بندے جڑے عیسیٰ نو منتے رہے، ادھروں دیکھنا حضرت عیسیٰ نو بندیا معبود بنے، وہ والدہ نو بھی معبود بنے۔ اللہ نے بروز معاشر کھلار کے حضرت عیسیٰ نو جڑی گل پوچھنی ہے، وہ دھیان نال قرآن دی آیت میں دس، خالق فرماندا ہے انت قلت للناس اتخذونی و امی الہین من دون اللہ۔ اللہ اے مریم کے بیٹے تو نے ان سے کہا تھا کہ اللہ کو چھوڑ کے مجھے معبود مانا، معبود میں ہوں، کیا تیرے علم میں نہیں؟
ضرور ہے، اور تو نے کہا تھا انی عالم ما لا تعلم، تو تو ہر شے کو جاننے والا ہے نا، میں آکھے کسے نو ہن سمجھو جناب، حضرت عیسیٰ نو بھی پتا ہے کہ میں نہیں آکھے کہ معبود میں، اور اللہ نو بھی پتا ہے کہ عیسیٰ نے شکریہ نہیں آکھے، اور انہاں لوگاں نو بھی پتا ہے کہ سانو عیسیٰ نے نہیں آکھے، اے اللہ حشر دے وچ سارا کم کیوں کرے گا؟ حکیم دا کوئی فیر حکمت تو گانے نہیں ہوتا، اللہ تو بڑا حکیم کوئی نہیں، اللہ یہ سارا پروگرام بنایا کیوں؟ عیسیٰ منہ سے کھلو کے آکھے تو انہوں ہی تک پتا ہے نا میں نہیں آکھے، اللہ فرمایا میں پہ پوچھ رہا تو گھل منہ نہ کرنا، انہوں نے کہا میں دریوں آکھے آنکھ لوتے ہیں، سبحان تو ہے، سبحان تو ہے، وہ بے عیب ذات تیری، اگر کہ تو سانو بے عیب بنایا ہے لیکن تو بنایا ہے تیسی بنے ہیں، میں کسی نے کیوں آخنا سی معبود میں، یہ نہ چوڑا کو ماری ہے، اللہ سارا پروگرام بنایا کیوں؟ اللہ بھی جانتا ہے، بندے بھی جانتے ہیں، عیسیٰ بھی جانتا ہے، اصل گل صرف ہے نہیں ہے، اللہ کا پروگرام ہے کہ سرے حشر ایتھے میں پوچھا تو آکھیا سی، او آکھے میں کوئی نہیں آکھیا، اے وچوں نکلے تو میں نہ دکھا لینا، جدو حضرت علی نے نہیں آخیا معبود میں، سلاح بنائی جی اللہ بروز ماشر کھلا کے تو پوچھے حضرت علی کو پہلے تو آخ علی آپ نے میں تو کوئی کسی آخر تھا ایویں کہ جتیاں نہ کھا لی سب اٹھایا جی، کوئی بندہ شک بھی نہ کرے ایڈا پروگرام اللہ نے بنایا، ایک گل ضرور ہے شک تو مستیاں تے پیا معبود یا عیسیٰ تے یا میرے مولا علی، کیونکہ حضور نے بھی فرمایا یا علی دو قسم کے بندے تیری وجہ سے گمراہ ہو جائیں گے، جس طرح عیسیٰ کے ماننے والے گمراہ ہو گئے تھے، یا عیسیٰ کو پھانسی دینے والے اور سوچنے والے گمراہ تھے، یا اسے معبود ماننے والے گمراہ ہیں، اسی طرح یا علی تجھ سے بھی ایسے معجزے ہوں گے، تجھے معبود مان کے گمراہ ہو جائیں گے، کچھ تیرے منکر ہو کے گمراہ ہو جائیں گے، الحمدللہ امام جعفر صادق دا منن والا نہ مبالغہ کرتا ہے نہ اڑا ہوتا ہے، کل بھی علی ولی سی اج بھی سڈا علی ولی، بہت شکریہ، توجہ فرماؤ تو میں یہ شروع کراں، بندے مداری والا آخے نہ پیر سجا نہیں پتا بھی ہوں جھوٹا سارا ہوں جھوٹا ہے، اگر یہ نوٹ بنا سکتا ہو تو کر پوے خجل کے ہو ٹھیک ہے نا جی، وہ نوٹ ادھر کاغذ پہ تو کوئی نوٹ کٹتا بندے ایویں نظر تو کھتا انہیں جی نے پیر ہلایا نا سجا ان ہو جانا وہ میں نہیں دسا ان ہو جانا بندے اتنے جم کے کھلوتے ہوتے ہیں، پھر نال آتا جی جو جی کچھ جن ہیں توفیق کے مطابق کٹ کے سٹ دو، پھر میں پیر اتنے چوا کے بندے کام کے ہاتھوں میں کٹ دے رہے میں کدھر کام خراب نہ ہو جائے، بندہ تو مداری والا پن چڑھتا جی دے آخر درخت ٹر کے آ جائے، کچھ کیتا ہے نا حضرت عیسیٰ نے تو شک پیا ہے، میں صرف اپنے مذہب کی صفائی نہیں دس دے رہا اپنے نوجوانوں اپنا مذہب دس دیا، کسی خوش فہمی چ غلط قسم کی خوش فہمی چ مبتلا نہ ہوئے معاف کرنا، معبود ایک ہے تو وہ مولا علی کا بھی معبود ہے، تو مصطفیٰ کا بھی معبود ہے، تو سیدہ کا بھی معبود ہے، زین العابدین کا بھی معبود ہے، تو وہ اللہ ہے وہ کا سانو پتا کوئی نہیں، سانو یہ نہ چودہ کا ہی پتا ہے، ہائے ہائے جو انہیں آخنا نا اس دین دے وچ رہنا جی، حضرت عیسیٰ ایک کام کیتا ہے کام بڑے کیتے نے، میں ایک پڑھن لگا تو کہتے میں مکان لگا، حضرت عیسیٰ ایک کام کیتا جی، میرے فیصل آباد کے پڑھے لکھے دوست نے مہربانی فرمایا جی اس آیت کے ترجمے میں پتہ نہیں کی ہے تو سر توجہ فرمائی تو مجلس مکمل ہو گئی، حضرت عیسیٰ نے ارشاد فرمایا انی قد جئتکم بآیاتم من ربکم، میں آیا ہوں تمہارے پاس اللہ کی ایک نشانی لے، ہائے ہائے اللہ کی خاتم ہوتی، میں تمہارے پاس آیا ہوں اللہ کی، یہ مطلب اللہ تو پھر دس گئے نا ہو رہے،
میں تمہارے پاس آیا ہوں اللہ کی ایک نشانی لے کے، کرتا میں کیا ہوں؟ ایتھے ہوں سواد ہے، اے ہوں پتہ نہیں کنے کنے وصول کرنا ہے۔ فرماتے ہیں انی اخلق لکم من التین کا ہے آتی، میں خلق کرتا ہوں مٹی سے ایک پرندہ، میں خلق کرتا ہوں۔ ہن بھائی ہن لطف آ گیا، میں ہن رکھ دی، پچھلے بندے تھوڑی جی توجہ نہیں کر رہے تھے، ایک بار پھر کر لو۔ خالق فرما رہے ہیں، اس نے کہا انی اخلق، اخلق متکلم دسی گئے، میں بناتا ہوں، میں بناتا ہوں، میں بناتا ہوں، کیا لکم تمہارے لیے، من التین مٹی سے، کا ہے اتی تیر، جانور کی صورت کا ایک جانور، وہ جانور ہوتا نہیں، وہ جانور ہوتا نہیں، مٹی سے ایک جانور کی شکل کی ایک میں مورت بناتا ہوں جو جانور جیسی ہوتی ہے۔ جان سب کے جامع جانور جیسی ہوتی ہے، پھر فن فخوفی اس میں پھر میں پھونک مارتا ہوں۔ کیا بات ہے، پرانے سننے والے بیٹھے، اس میں کون پھونک مارتا ہے؟ میں۔ خلق کون کرتا ہوں؟ میں۔ پھونک کون مارتا ہے؟ میں۔ فیکون، فیکون کا ترجمہ کیا ہوتا ہے؟ کون میں نہ ہو جا، فیکون وہ ہو جاتا ہے۔ فرماتے ہیں میں مٹی سے ایک صورت بناتا ہوں پرندے کی، اس میں پھونک مارتا ہوں میں، فیکون تیرن، تو وہ اڑنے لگتا ہے، ہو جاتا ہے، وہ پرندہ ہو جاتا ہے، وہ پرندہ ہو جاتا ہے۔ بناتا ہوں میں مٹی کی مورت، اس میں میں پھونک مار، صدقے جاواں، اس میں میں پھونک مارتا ہوں، جب میں تے توجہ نہیں تے مجلس براج دی کوئی نہیں سنی۔ حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں، اللہ نہیں، عیسیٰ پہ فرماتے ہیں میں خلق کرتا ہوں مٹی سے، اپنے ہاتھوں سے، اپنے ہاتھوں سے میں بناتا ہوں مٹی کی صورت کا ایک پرندہ، ہوتا وہ پرندہ نہیں، جب اس میں پھونک مارتا ہوں فیکون وہ ہو جاتا ہے طائرن، اڑنے والا پرندہ، بناتا میں ہوں، سنوارتا میں ہوں، پھونک میں مارتا ہوں، جب میں پھونک مارتا ہوں تو وہ اڑنے والا پرندہ بنتا ہے، اذن اللہ، اللہ کے اذن سے۔ بناتا بھی میں ہوں، پھونک بھی میں مارتا ہوں، وہ پرندہ ہو جاتا ہے، بولو جی، اللہ کے اذن سے۔ یہ مطلب ہے اللہ کے اذن تو بغیر ہوتا کچھ نہیں، پر کرتا عیسیٰ، ٹھیک۔ پھر فرماتے ہیں وہ ابری الاکمہ، میں مادر زاد اندھے کو اچھا کر دیتا ہوں، دوائی دے کے نہیں، سرما دے کے نہیں، بوتل دوائی نہ، ابرسا، اور میں کوڑی کو شفا دے دیتا ہوں میں، وَقُحِيَ الْمَوْتَى، اور میں تو مردے کو زندہ کرتا ہوں بے اذن اللہ، آئے ہائے اللہ کے اذن سے۔ پھر ارشاد فرماتے وَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا تَقُولُونَ وَمَا تَدَّخِرُونَ فِي بَيُوتِكُمْ، میں وہ چیز بتاتا ہوں جو صبح تم گھر سے کھا کے آتے ہو، میں بتاتا ہوں کہ تم کیا کھا کے آئے ہو۔ یہ مطلب ہے حضرت عیسیٰ مٹی کا پرندہ بنا کے اڑاندے نے اللہ دے اذن نال، مادرزاد اندر چنگا کردے نے اللہ دے اذن نال، اچھا کوڑے نو شفا دیندے نے اللہ دے اذن نال۔ میں اس مولوی دے حق تے بیعت کروں جڑا ثابت کرے کہ جڑے پرندے اللہ بنائے نے وہ تیز دوڑتے سن، تیز اڈتے سن، تے جڑی چڑی عیسیٰ بنائی سی وہ مگر ہڑی ہوئی آؤں سی۔ تھوڑی بھی کیا بات، کوئی بندہ ثابت کرے، کوئی بندہ ثابت کرے کہ جڑا مردہ عیسیٰ اٹھایا وہ حملہ مار نہ ہوئی، خبردار جنہوں عیسیٰ اٹھایا وہ بالکل زندہ، جڑے اللہ پرندے بنائے نے وہ بھی اللہ دے حکم نال، جڑے عیسیٰ بنائے نے ختم ہو گئی ہے۔ اہل حدیثاں کو لے کے دیوبندیاں تک کسے بندے نو شک ہوے تے مینوں فون کرے، عیسیٰ انج کردا سی کہ نہیں، بولو بولو یار، بولو، کردا سی، کردا سی، نتیجہ آ رہا ہے، کردا سی، مردہ اٹھا لیں دسن حضرت عیسیٰ نہیں،
ਤੁਸੀਂ ਇੰਜ ਪੈ ਕੁੰਦੇ ਤੇ ਭਾਬੀਆਂ ਦਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਵੇ? ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਮੁਰਦਾ ਉਠਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਅੱਛਾ ਪਰਿੰਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਉਡਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਕੋੜੇ ਨੂੰ ਹੱਥ ਫੈਂ ਕੇ ਸ਼ਫਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਸੀ, ਮਾਦਰ ਸਾਦ ਨਬੀਨੇ ਨੂੰ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਸਨ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਸਨ। ਪੁੱਛੋ ਮੌਲਵੀਆਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਕਰਦੇ ਸਨ ਜੀ? ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤੇ, ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਜਿਹਨੂੰ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤੇ, ਹੁਣ ਰੱਖ ਮੌਲਵੀ ਇੱਧਰ ਮੈਂ ਰੱਖਣਾ ਤੇ ਇੱਧਰ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਤੂੰ ਹੱਥ ਰੱਖ। ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਇੰਨੇ ਇਖਤਿਆਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ, ਇਹ ਜਿਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਈਸਾ ਨਮਾਜ਼ ਪੜੇਗਾ ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਇਖਤਿਆਰ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ? ਇਹ
ਬੜੀਆਂ ਕਰਾਮਤਾਂ ਵਿਖਾਉਂਦੇ ਤੁਸੀਂ। ਇਹ ਬਾਰਿਸ਼ ਸੁਣਿਆ ਤੁਸਾਂ ਮੰਗਵਾਈ, ਸੁਣਿਆ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੁਸਾਂ ਪਾਈ, ਸੁਣਿਆ ਬਾਰਿਸ਼ ਤੂੰ ਪਵਾਈ, ਸੁਣਿਆ ਕੱਲ ਜਿਹੜੀ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਈ ਤੂੰ ਪਵਾਈ, ਸਦਕੇ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਤੋਂ ਜਹਾਨ ਵਾਲਾ। ਮੇਰੇ ਅੱਠਵੇਂ ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਖਬਰਦਾਰ, ਅਬਦ ਕਾ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਮਾਬੂਦ ਸੇ ਮੰਗੇ। ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ, ਸਦਕੇ ਜਾਵਾ, ਅਬਦ ਕਾ ਹੱਕ ਹੈ ਕਿ ਮਾਬੂਦ ਸੇ ਮੰਗੇ। ਮੈਂ ਅਬਦ ਹੂੰ ਤੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਮਾਬੂਦ ਸੇ ਮੰਗਾ। ਅਬ ਜਬ ਅਬਦ ਨੇ ਮੰਗਾ ਤੋ ਮਾਬੂਦ ਨੇ ਭੇਜਾ, ਅਬ ਅਬਦ ਕੇ ਮੰਗੇ ਹੋਏ ਫਜ਼ਲ ਕੋ ਕੋਈ ਕੈਸੇ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਬਦ ਕੀ ਮੰਗਵਾਈ ਹੋਈ ਰਹਿਮਤ ਕੋ ਕੋਈ ਕੈਸੇ ਰੋਕ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਕਲੀਮ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਲੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਦ ਸਿੰਘ ਦੀ ਫੋਟੋ ਜਗਰਾ ਬਣਾ ਸੀ, ਬੜਾ ਕਲੀਮ ਮਾਮੂ ਦੇ ਦਰਬਾਰ 'ਚ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ, ਉੱਤੇ ਸ਼ੇਰ ਦੀ ਤਸਵੀਰ ਬਣੀ ਸੀ। ਹੋ ਸਕਿਆ ਜੇ ਅਬਦ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਮਾਬੂਦ ਮੰਨਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਕਲੀਮ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਰ ਤਸਵੀਰ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਆਖਾਂ ਵੀ ਇਹ ਅਸਲੀ ਸ਼ੇਰ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਆਖਿਆ ਤਸਵੀਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਹੁਣ ਵਿੱਚ ਪੈ ਰਿਹਾ ਖਾ ਜਾ ਇਹਨੂੰ। ਸਿਰ ਤੇ ਆ ਕੇ ਮੂੰਹ ਰੱਖ ਕੇ ਬਿਲ ਬਣਾਇਆ ਤੇ ਮੂੰਹ ਚੋਂ ਛਿੱਕ ਪਈ ਰੱਖਦੀ ਸੀ ਹਜ਼ਰਤ ਫਿਜ਼ਾ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ
جو کسی نو آیا نہیں آیا بڑا اونٹ نکیا نو پہ آتا ہے وہ کدی اونٹا تے نہیں جے چڑی آیا ہولی ٹریا جے ساڈے تے پلان کوئی نہیں اے بتول زادیاں دے بغیر پلان تو کدی سوار نہیں آتا اے مطلب ہے جانور حیا کیتا کیتا نے انسانا نے کیتا جڑا انسانا نہیں کیتا اے جملہ پڑھ دینا مجلس مکمل ہو گئی حاضری قبول کرنا مولا جی تمہیں خیر نال مجلس صاحب لے جائے خیر نال واپس آؤ جاؤ تے سارے مومنین اللہ زہرا نو دی اولاد دا پرسا دے دے حج تے تسا کرنا ہی ہے نا آدھا تسا ہفتہ مدینے رہنا ہے تہانوں نیڑے کسے نہیں جان دینا مگر دور کھلو کے آخیا جی جنہ میں جلسہ کرایا وہ مومن بی بی تڑپ تڑپ کے آدھے سن تری دھی دے رلن دے بھی بڑے ارمان میرے کچھ نہیں لگتے آخر کسی دے ویر ہے جی کسی نے سٹ بج گئی تو بھن کی کرے گی عورتوں کے دن نازک ہوں نے بندے اگر تماشا ویکھن دے نہ چھڑا کلا شاہ صاحب ادو پی پی پورکے والے بھی اگے ہو کے آدھی ویر میں تھوڑے اگے محنت کر نہ لڑو آج کر کے بی بی آ کے آخے نا میں کچھ نہیں لگتی لیکن بچ آ کے آدھی کوئی مار نہ جائے آدھی ویر نہ لڑو بندے کو سریا ہوئے تو ایتھے ہاتھ ہو گئے تو بندہ پیچھا کر لینا بندے نے لڑائی کے میں مکی ہو سکتا دشمن میرے ساتھ بھی سن کوئی بی بی سی اب آ وہ اس میں آ کے آتے ہیں ویر نہ لڑو میں پیچھا ہٹ گیا اس در ڈر تو کہ آباد رہو نوجوان نوجوان آباد رہو گھر سمجھ آؤں گی گھر لے آباد رہو کیا تھا کہ وہ آتا یار میں پیچھا ہٹ گیا میں سوچیا کدھرے یہ سٹ یہ ضرب یہ ہائے ہائے یہ میرا اوزار یہ آلہ یہ کدھرے پی پی نو نہ لگ اتنا لوگ لحاظ کرتے ہیں غیر بیبیاں کا آباد رہو جناب دل رچ گئے سارے ہر جملہ پڑھا مصاحب کا یہ بندے ہیا کرتے ہیں کہ بی بی نو ضرب نہ لگ جائے تا قرآن کھلا میرے سامنے یہ تو اگے نیا کوئی نہیں بڑا ماریا ہی مسلمانوں بی بی لائے ہاں ہاں ماریا نے خدا دی قسم نانے دی قبر تے آ کے بی بی فرمایا سی نانا آپ پتر دا کڑتا ہی کسے ویلے موقع ملیا میں لباس تبدیل کیتا تو میں اپنا کڑتا ملیا ہوں جنہ تیرے پتروں نو تیری امت ماریا انہاں تیری تیاں نو تیری امت ماریا ایک جملہ سن لو حضرت فاطمہ کبرا تو میں روایت پڑھ لوں میں حمید دی روایت ہو رہی تو فاطمہ کبرا دی روایت ہو رہی بی بی حضرت امام حسین دی وڈی بیٹی ہے کی نام حضرت فاطمہ کبرا روایت کر دی ہے کہ جن میرے شام غریبا سگیا خیمہ نو آ کے لگی تے میرے پیو دا سر لو کے سنا تے بلند ہوئے فیصلہ بات ہے ذرا جگر جگر نو سوال لو کہ میں بی بی دا جو منہ چوں جملہ پڑھ مو صاحب دا بی بی نے ارشاد فرمایا شام غریبا ساڈے خاندان دی انداشاں دا ٹھہر سی جڑا جملہ بی بی آکھیا نا کسے مومن تو برداشت نہیں امام حسین دی وڈی بیٹی دا جملہ بی بی فرماندی ہے شام غریبا میرے خاندان دی انداشاں کربلا چ انج پیاں سن جویں قربانی دا گوشت ہوندا جناب سیدہ فاطمہ کبرا روایت کر دی نا جے میرے پیو دا سر نو کے سنا تے بلند ہویا خیمے نو اگ لگ گئی تے میرے ویر تھلو پستر کھچ کے لارم لے گیا نا میں ویکھیا تے میرے سر تے چادر کوئی نہیں سی میں ویکھیا تے میری پھوپھی دے سر تے وی چادر کوئی نہیں سی آخری جملہ ہے بی بی فاطمہ کبرا فرماندے نے میرا دل کیتا میں پھوپھی دے گل چ پاوا پاوا تے اونچی بیٹھ کر کے اکا لوکو اسی لٹے گئے جی ادھر ویکھنا بی بی فرماندی ہے جڑے ویلے میں پھوپھی دے گل تے گل چ پاوا پان لگی میرے پھوپھی نے اگے تیے اج دوویں پاسو میرے پڑ کے فرمایا بیٹا مینوں ایتھے ہتھ نہ لا گل سن لیا میں مضمون نہیں پڑھتا پیا میں کتاب تو روایت پہ سنا حضرت زینب نے ماریا نے بڑا میرا موضوع تو انہیں کوئی مار چلو ایک چھوٹی جی گل سن لیا میرے گھر سنا جب مدینے آئے تو حضرت سجاد بیٹھے سن خیمے تو باہر حضرت محمد بن علی جان تو محمد حنفیہ جنہوں کیا جان وہ آئے تھے حضرت زینب کے سکے پرانے پیو دے پتر نے میرا جگر کٹیا گیا ہے اس ایک لفظ کول پہ کہ نہ حضرت زین اللہ بدین دے تے حضرت محمد حنفیہ نے کان کول منہ کر کے آخیا سجاد اج دیا بیبیاں بیٹھیا نے انہاں چوں بی بی زینب اوئے ہو جے تو بی بی زینب سنیا نا میرا بھرا پیا پوچھدا میرے متعلق کہ انہاں چوں زینب کیڑی ہے خدا دی قسم بی بی اٹھ کے کھڑو گئی تے قبر رسول نے منہ کر کے فرمایا نانا آ تے ویکھ تو نہیں تو مینوں پیو دا پتر نہیں ہو پیا سو جان دو جڑے والے حضرت محمد حنفیہ نے ویکھیا نا اے بی بی زینب ہے آج کے ہاتھ ودائے نے فرمایا سرکار میں
ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਛੱਡ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪੈਣਾ ਉੱਚੀ। ਜਦੋਂ ਚੀਖ ਨਿਕਲੀ ਤੇ ਬੀਬੀ ਸਾਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਅਜੇ ਵੇਖਿਆ ਵੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੇ ਇੰਨਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਹੋਰ ਕੀ ਵੇਖਣਾ ਮੈਨੂੰ ਛੇਤੀ ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਬਾਲੂਆਂ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨ ਕਰ ਦੇ। ਬੀਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਰੱਤੀਆਂ ਨਾਲ ਬੱਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਦਰਬਾਰਾਂ ਚ ਗੁਜ਼ਰਦੀ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਮਾਰਿਆ ਨੇ ਤੇ ਕਿਹੜੀ ਹਾਲਤ ਕੀਤੀ ਨੇ। ਬੀਬੀ ਫਾਤਿਮਾ ਕੁਬਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬ ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਗਲ ਚ ਬਾਵਾ ਪਾ ਕੇ ਰੋਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸਾਂ ਜਦੋਂ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਨੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਫੜ ਕੇ ਆਖਿਆ ਇੱਥੇ ਹੱਥ ਨਾ ਲਾ ਕਰੋਗੇ ਬਰਦਾਸ਼ਤ। ਮੈਂ ਸੋਚੂ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਰਵਾਇਤ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰੂੰ। ਬੀਬੀ ਕੁਬਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਖਲੋਤੀ ਕੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਫਲਾਣਾ ਸਖਤ ਮੁਸਾਹਿਬ ਉਹ ਮੁਸਾਹਿਬ ਕਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਤਾਰੀਖ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਆਏ ਹੋ ਤੇ ਨਰਮ ਵੀ ਹੋ ਉਹ ਕਿਹੜੇ ਮੁਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਨਾਬ ਜਿਹੜੇ ਨਰਮ ਹੋ। ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਨਾ ਸਾਥਨਾ ਤੇ ਅਫਕਾ ਕਰੋ ਇਹ ਸਖਤ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨੇ। ਹਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਸੂਰਤ ਹੈ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਹਾਂ ਸਖਤੀ ਇਹ ਖੁਰੇ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸਖਤ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਨਰਮ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। ਬੀਬੀ ਕੁਬਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਹੈ ਖੈਮੇ ਜਲ ਚੁੱਕੇ ਸਨ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਫੁੱਫੀ ਦੇ ਕੰਢ ਪਿੱਛੇ ਆਈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਫੁੱਫੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਗੱਜ ਪਾਵੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਪਾੜਨੇ ਤੇ ਜੁਮਲਾ ਹੱਕ ਵੀ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਲਵਾਂ। ਹਜ਼ਰਤ ਫਾਤਿਮਾ ਕੁਬਰਾ ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਫੁੱਫੀ ਦੀ ਗਰਦਨ ਸਿਆਹ ਸੀ। ਫਰਮਾਉਂਦੀ ਜਿਹੜੇ ਮੈਨੇ ਮੈਂ ਗਰਦਨ ਦੀ ਸਿਆਹੀ ਵੇਖੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਿਆ ਕਿ ਅੰਮਾ ਇੱਥੇ ਕੀ ਹੋਇਆ। ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਆਖਿਆ ਬੇਟਾ ਜਦੋਂ ਤੂੰ ਬੇਹੋਸ਼ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਜਾਦ ਨੂੰ ਮਾਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਮੈਂ ਅੱਗੇ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਜਿੰਨਾ ਇਹਨਾਂ ਸਜਾਦ ਨੂੰ